بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈنٹ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فسٹ آف آل، اگین آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ آل آف یو ٹو ریسائٹ تھرڈ کلمہ اینڈ درود شریف. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ٹوڈے وی ول کمپلیٹ آور کوشچن آنسرز. ناؤ وی ول گوئنگ ٹو اسٹارٹ کوشچن نمبر 6. وٹ واز دا فسٹ ریولیشن؟ پہلی وحی کیا تھی؟ وٹ واز دا فسٹ ریولیشن؟ پہلی وحی کیا تھی؟ The translation of first revelation is as under. پہلی وحی کی جو ٹرانسلیشن ہے انگلش میں وہ اس طرح سے ہے: Read in the name of the Lord. Read in the name of the Lord who created man from a clot of congealed blood. Read and thy Lord is the most bountiful who taught the use of the pen, taught them which he knew not. Translation of first revelation is as under. پہلی وحی کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: Read in the name of the Lord. پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. Created man from a clot. انسان کو جمے ہوئے لوتھڑے سے، جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. انسان کو لوتھڑے سے پیدا کیا، یعنی جمے ہوئے کنجیل بلڈ، جمے ہوئے خون سے. ریڈ اینڈ دائی لارڈ از دا موسٹ، پڑھیے کہ آپ کا رب بڑا مہربان ہے، باؤنٹیفل، بڑا کریم ہے. ہو ٹاٹ دا یوز آف دا پین، جس نے انسان کو قلم سے سکھایا، قلم کا استعمال سکھایا. ٹاٹ دیم وچ ہی نیو ناٹ، اسے وہ سکھایا جو وہ پہلے نہیں جانتا تھا. کوشچن نمبر سیون، Why did the pagan Arabs threaten the Rasul sallallahu alaihi wa sallam? کفار عرب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو کیوں دھمکی دی؟ The pagan Arabs threatened the Rasul's uncle. کفار عرب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو دھمکی دی because they wanted to restrain حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم from preaching Allah's message. کفار عرب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو اس لیے دھمکی دی چونکہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے پیغام پھیلانے سے روکنا چاہتے تھے. اسی لیے دیٹ از وائی سو سینڈ آ ڈیلیگیشن جناب ابو طالب اینڈ ٹرائیڈ دیئر بیسٹ ٹو اسٹاپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریفیوزڈ ٹو ڈو دس. کوشچن نمبر 8، This is the last question of this unit. What did Hazrat Aisha say about the life of Rasul sallallahu alaihi wa sallam? Hazrat Aisha رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بارے میں کیا فرمایا؟ What did Hazrat Aisha رضی اللہ تعالیٰ say about the life of Rasul صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضرت عائشہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں کیا فرمایا؟ آنسر: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیڈ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، his morals and character are an embodiment of holy Quran. کہ آپ کے اخلاق اور آپ کا کردار قرآن پاک کی مجسم شکل ہیں، قرآن پاک کا عملی نمونہ ہے یا قرآن پاک کا عملی اظہار ہیں. Dear students, we have now completed our question answers and we have also completed our translation exercise, test translation, and we have also completed these two, inshallah ta'ala. Today, after some time, I will deliver the test on WhatsApp and I hope you will complete it and send it to me. Jazakallah.